कुरान मजीद की सूरह निसा के अंदर मालिक कायनात ने 2 और 2 4 की तरह वाज़े ऐलान कर दिया। फरमाया अगर किसी मर्द का वालिदैन या उसका कोई रिश्तेदार फौत हो जाए, उसकी जायदाद में मर्द को हिस्सा मिलेगा। वरासत में, प्रॉपर्टी में, जायदाद में मर्द के लिए हिस्सा रखा है। लेकिन इसी आयत के अंदर इस बात की वजाहत भी कर दी कि वलिन्निसाई नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानी वल अक़रबून, औरत के लिए भी उसके वालिदैन और उसके रिश्तेदारों की तरफ से वरासत में हिस्सा मौजूद रहेगा। इस्लाम से पहले औरत को वरासत में बिल्कुल हिस्सा नहीं दिया जाता था, और आज भी इस्लाम के अलावा जो दीगर मज़ाहिब हैं उनके अंदर भी औरत को जायदाद और प्रॉपर्टी के हक से बिल्कुल महरूम किया जाता है। लेकिन इस्लाम ने औरत पे 5वां एहसान यह किया है कि उसको जायदाद में, भले वो मां है, भले वो बेटी है, भले वो बहन है, भले वो बीवी है, हर एतबार से पोती है, भले वो नवासी है, किसी भी एतबार से औरत की कोई भी हैसियत है, इस्लाम ने औरत को जायदाद में उसका जितना हिस्सा बनता था या जितना हिस्सा उसको मिलना चाहिए था, वो सारे का सारा हिस्सा इस्लाम ने जायदाद और प्रॉपर्टी के अंदर उसके लिए मुकर्रर फरमाया। इस्लाम का औरत पे छठा एहसान, औरत की हिफाजत के लिए इस्लाम ने औरत को पर्दे का हुक्म दिया, और इतना सख्त हुक्म दिया, अल्लाह के पैगंबर फरमाते हैं बदतरीन है वो औरत जो बराहना चेहरे के साथ, बराहना जिस्म के साथ सरे बाजार चलती है, लोगों के सामने अपनी ज़ेबो ज़ीनत को, अपने जिस्म की साख्त को, अपने बनाव संगार को गैर महरम के लिए जाहिर करती है। अल्लाह के पैगंबर ने उस औरत को बदतरीन औरत करार दिया है, और कुरान मजीद ने कहा वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला, मुसलमान बच्चियों, मुसलमान औरतों के लिए ये अल्लाह के पैगंबर ऐलान कर दीजिए, अपनी अज़वाजे मुतहरात को भी, अपनी बेटियों को भी, मुसलमानों की औरतों को भी, मुसलमानों की बच्चियों को भी इस बात का पैगाम दे दीजिए, जब बाहर निकलें घर से जरूरत के तहत या किसी गैर महरम के सामने आए, उन्हें अपने आप को ढांप के रखना चाहिए, अपनी ज़ेबो ज़ीनत को जाहिर नहीं करना चाहिए। और हां, जो अपनी ज़ेबो ज़ीनत को जाहिर करती, अल्लाह के पैगंबर फरमाते कासियातुन आरियातुन, अल्लाह के पैगंबर फरमाते हैं ममीलातुन मुमय्यिलातुन, फरमाया ये जो औरतें लोगों के सामने अपनी ज़ेबो ज़ीनत को जाहिर करती हैं, अल्लाह के पैगंबर फरमाते हैं पहना तो इन्होंने लिबास होता है, लेकिन इसके बावजूद ये ऐसे हैं जैसे बराहना या नंगे जिस्म के साथ बाहर आ गई। ममीलातुन मुमय्यिलातुन, ये खुद भी मर्दों की तरफ माइल होती हैं और मर्दों को अपनी तरफ माइल करती हैं। जिन औरतों का ये किरदार है, अल्लाह के पैगंबर की ये रवायत मुस्लिम के अंदर मौजूद है, फरमाते लम यदखुलिल जन्नह, ये औरतें जन्नत में नहीं दाखिल हो सकती। और एक इसी हदीस में फरमाया ला यजिदना रिहा, ना तो ये जन्नत में दाखिल हो सकती हैं, बल्कि अल्लाह के पैगंबर फरमाते ऐसी औरतें कल अल्लाह के दरबार में जन्नत की खुशबू से भी महरूम हो जाएंगी। और जन्नत की खुशबू, अल्लाह के पैगंबर फरमाते हैं अभी बंदा 500 साल की या 500 मील की मुसाफत पे होगा, इतनी दूर जन्नत से होगा, और उसको जन्नत की खुशबू पहले आने लग जाएगी। लेकिन जो औरत बराहना जिस्म के साथ चलती है, अल्लाह के पैगंबर फरमाते हैं उसका जन्नत में जाना तो बड़ी दूर की बात है, वो बदनसीब औरत जन्नत की खुशबू से भी महरूम कर दी जाए।
یہ جو پردہ ہے جسے بدقسمتی سے آج عورت نے اپنے لیے بوجھ سمجھ لیا اور کچھ اسلام دشمن عناصر نے جو اسلام کے سراسر مخالف ہیں، یا بدقسمتی سے کچھ ایسے لوگ جو اسلام کے پردے میں اپنے آپ کو بڑا صاحب عقل، صاحب دانش اور صاحب بصیرت سمجھتے ہیں، بڑے سیانے سمجھدار سمجھتے ہیں، انہوں نے بھی اسلام کے اس پیغام یعنی عورت کو جو اسلام نے پردے کا پیغام دیا ہے اس کے خلاف خواہ مخواہ باتیں کرنا شروع کر دی۔ سچ بات یہ ہے کہ اسلام نے عورت کے لیے پردے کا حکم دے کے عورت میں بہت بڑا احسان کیا ہے، اس کی عزت کو محفوظ کر دیا ہے نا۔ آپ خود اندازہ لگا سکتے کاموں کے بازار میں دو بہنیں اکٹھی جا رہی ہوں، ایک نے نقاب کیا اور ایک بغیر نقاب کے جاتی ہے، ہم یہاں بیٹھ کے یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ جو نقاب کے بغیر جا رہی ہے سماج کی گندی نظر اور معاشرے کا غنڈہ اس عورت کا پیچھا کرے گا کہ جس نے نقاب نہیں کیا ہوا، اور جس نے نقاب کیا یا جس نے پردہ کیا وہ معاشرے کی ان غلاظتوں سے، ان کثافتوں سے اور معاشرے کی ان گندی نظروں سے محفوظ رہتی۔ اور قرآن مجید نے یہ جو پردے کا حکم دیا ہے اس کا پس منظر اور اس کی بیک گراؤنڈ بھی تو یہی ہے۔ کئی ایک مفسرین نے اور حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے بھی اپنی جامع تفسیر ابن کثیر کے اندر ان آیات کا شان نزول اور ان کا پس منظر یہی بیان کیا کہ ایک مسلمان خاتون یہودیوں کے محلے میں چلی جاتی ہے اور یہودی گنڈے اس عورت کو تاڑنے لگتے ہیں، اس پہ آوازیں کستے ہیں، اس کی عزت سے کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مسلمانوں کو پتا چلا، مسلمان غصے میں آئے، مسلمانوں نے جا کے ان کے ساتھ لڑائی، بحث و تکرار، لمبا چوڑا معاملہ ہو گیا، اور ان یہودی گنڈوں نے صرف ایک بہانہ پیش کیا، کہنے لگے اس کا سر تو ڈھانپا ہوا نہیں، ایسے سرے بازار چل رہی ہے، ہم نے سمجھا یہ معاشرے کی کوئی عام عورت ہے یا کوئی کنیز ہے یا کوئی لونڈی ہے، اس وجہ سے ہم نے اس کے ساتھ یہ حرکت کرنے کی کوشش کی۔ عورت کے ساتھ اس ظلم سے، اس گندے معاملات سے بچانے کے لیے پھر اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیات کریمہ نازل کی، اللہ کے پیغمبر اپنی بیٹیوں کو، اپنی بیویوں کو اور مسلمانوں کی بچیوں کو، مسلمان عورتوں کو اس بات کا حکم دے دیں کہ جب وہ اپنے گھر سے باہر نکلے تو وہ نقاب کر کے نکلے، وہ پردے کے ساتھ نکلے، تاکہ سماج کی گندی نظر سے عورت کو محفوظ کیا جا سکے۔ اس لیے میں نے عرض کیا کہ اسلام کا عورت پہ چھٹا احسان یہ ہے کہ اس نے اس کو پردے کے اندر لپیٹ کے چادر، حیا والی چادر، عفت و عصمت والی چادر، قدر شان اور احترام والی چادر، اس کے اندر اس کو لپیٹ کے باہر نکلنے کے لیے کہا، اس لیے تاکہ اس کی عزت اور اس کی ناموس کو محفوظ کیا جا سکے۔ اسلام کا عورت کے ساتھ چھٹا احسان، معاشرے کے لوگ عورت کو اپنے جذبات کی تسکین کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اسلام سے پہلے بھی ایسا ہی ہو رہا تھا، اور آج بھی دنیا کے ان ممالک کے اندر یا ان معاشروں کے اندر جہاں پہ تہذیب اور کلچر صاف ستھرے رنگ کے اندر موجود نہیں ہے، ان کے اندر بھی عورت کو صرف اپنے ایک استعمال کی چیز سمجھا جاتا ہے، عورت کی عزت کے ساتھ کھیلا جاتا ہے، ایک ایک عورت کے ساتھ کئی مرد اپنا منہ کالا کرتے ہیں۔ ابھی جب ہم اس حال کے اندر موجود ہیں، وہ یورپ اور امریکہ جو اپنے آپ کو بڑے دنیا کی بہترین تہذیب اور بڑے سویلائزڈ اپنے آپ کو شو کرتے ہیں، ظاہر کرتے ہیں، ان چند لمحات کے اندر درجنوں نہیں سینکڑوں عورتوں کے ساتھ وہاں پہ کھلواڑ ہو چکا ہوگا۔ عورت کے ساتھ سرے بازار زنا کیا جاتا تھا اور آج بھی کیا جاتا ہے، لیکن اسلام نے عورت کی عزت کو محفوظ کرنے کے لیے عورت پہ یہ احسان کیا، فرمایا
اگر تم کسی عورت کے ساتھ تعلق قائم کرنا چاہتے ہو پھر اس کا گندا اور غلیظ راستہ اختیار نہ کرو، بلکہ نکاح کے بہترین، صاف ستھرے اور بڑے مبارک بندھن میں باندھ کے اس کو اپنے گھر میں لاؤ، احترام کے ساتھ، شان کے ساتھ، عزت کے ساتھ، قدر کے ساتھ اسے اپنے گھر کی ملکہ بناؤ، اسے اپنے گھر کی عزت بناؤ، اسے اپنے گھر کی زینت بناؤ۔ یعنی نکاح کا جو اسلام نے دستور قائم کیا ہے یہ بھی عورت کے اوپر بہت بڑا احسان ہے، اس کو دیگر غلاظتوں سے بچا کے ایک بہترین بندھن میں باندھ کے اس کو اپنے میاں کے گھر ایک باوقار اور باعزت مقام عطا فرمایا ہے۔ اسلام کا عورت پہ 8واں احسان اسی نکاح کے ضمن میں ایک بڑی اہم ترین بات سمجھنے والی